السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں پیس ٹی وی اردو پر ایک نہایت ہی پرفکر پروگرام اصلاح عقیدہ۔ اس پروگرام کو ہم نے سوالاً جواباً آپ کے سامنے رکھا ہے تاکہ بہت آسانی کے ساتھ سمجھ آئے۔ انسان کے عقیدے کے ساتھ انسان کا بہت گہرا تعلق ہے، اس کی ایمانیات اور روحانیات کا۔ ہماری رہنمائی فرما رہے ہیں ابو انشاء قاری خلیل الرحمن جاوید حافظہ اللہ۔ قاری صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بارک اللہ، آپ کا بھی شکریہ۔ بارک اللہ۔ قاری صاحب، آج کے پروگرام میں میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ کیا اللہ کی طرف وجود کی نسبت کی جا سکتی ہے؟ اگر تو آپ کے سوال کی مراد اور منشا جو میں سمجھا ہوں وہ اگر یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ تسلیم کرنا، اللہ رب العالمین کے قدم تسلیم کرنا، اگر جی اس طرح مراد ہے تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی صراحت بیان فرما دی۔ اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے خود یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کے ذات کے حوالے سے جتنی بات بتا دی ہے اس کو منوان اتنا ہی تسلیم کیا جائے اور اسی پر ایمان رکھا جائے۔ اس کی کیفیات کو، اس کی حیات کو وہ بحث نہ کی جائے اور وہ معاملہ اللہ پر چھوڑا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اپنے لیے ہاتھ کے لفظ کا استعمال کیا، جیسے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ رب العالمین کا ہاتھ ہے۔ اب یہ ہم ایمان رکھیں گے کہ اللہ کا ہاتھ ہے، لیکن اگر کوئی شخص یہ سوال کرے کہ وہ ہاتھ کیسا ہے، اس کیفیت کو نہ کوئی بتا سکتا ہے، نہ کوئی بیان کر سکتا ہے اور نہ کوئی جان سکتا ہے۔ وہ ویسا ہے جیسے اللہ کو اچھا لگتا ہے، جیسے اس کے شایع نشان ہے، جیسے اس کے شایع نشان ہے، اس کو اچھا لگتا ہے، ویسا ہے۔ اس کیفیت کو ہم بیان نہیں کر سکتے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ داہنے ہیں، دونوں ہاتھ داہنے ہیں۔ اب ہمیں اس بات پر بھی ایمان رکھنا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دوزخ کو اللہ رب العالمین دہکائے گا اور اس کے اندر دوزخی ڈل جائیں گے تو اللہ رب العالمین دوزخ سے ایک سوال کرے گا۔ وہ سوال یہ کرے گا کہ حلم تلعت، اور یہ قرآن مجید میں آتا ہے، اللہ پوچھے گا دوزخ سے کیا تو بھر گئی ہے؟ وہ کہے گی بھر جانا، وتقول حل من مزید، اگر کچھ اور ہے تو ڈالو، میں تو خالی ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس دوزخ کے اوپر اپنا قدم مبارک رکھ کر اس کو دبائے گا، ٹھیک ہے، اور وہ بھینچے گی، وہ بھینچے گی اور وہ کہے گی قط یا رب قط، یا اللہ بس کر، یا اللہ بس کر، میں بھر گئی، بس کر، میں بھر گئی۔ تو یہاں اللہ رب العالمین کے قدم کا ذکر ملتا ہے۔ اچھا، کچھ جاہل لوگ جب اس حدیث کو سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں توبہ توبہ، ایسا کان پکڑنے، توبہ توبہ کہ جہنم کے اوپر اللہ، جہنم کے اوپر اللہ رب العالمین کا قدم آئے گا، یہ کیسے؟ پھر وہ احادیث کا ہی انکار کر دیتے ہیں۔ دیکھیے، جہنم مخلوق ہے اور اللہ رب العالمین اس کا خالق ہے، خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے۔ یہ جہنم ہمارے لیے ہے۔ اس کو اگر ہم اپنی دیسی زبان میں اگر ہم سمجھیں، آپس میں محلے میں کچھ لوگ کتے پالتے ہیں اور وہ اس لیے پالتے ہیں کہ رات کو یہ رکھوالی کریں گے، چور ڈاکو ہماری گلیوں میں نہیں آئیں گے، اور وہ کتے رات کو جاگتے رہتے ہیں اور کوئی گزرتا ہے تو اس پہ بھونکتے ہیں۔ اور بعض کتے اتنے شریر ہوتے ہیں اور اتنے تیز ہوتے ہیں، کاٹ بھی لیتے ہیں، حملہ بھی کر لیتے ہیں۔ اب کوئی آدمی رات کو گزر رہا ہے اور کتے نے شور مچایا اور بھونکنا شروع کر دیا اور اس کے قریب آیا تو وہ آدمی وہ گھر والے کو آواز دیتا ہے، بلاتا ہے۔ پھر گھر والا جب آتا ہے، حالانکہ وہ بھی آدمی ہے، وہ بھی آدمی انسان، لیکن کتا اس کو نہیں کاٹتا ہے۔ گھر والا جب آتا ہے، کتے کی گردن پہ پاؤں رکھتا ہے، ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کتا دم ہلاتا ہے اور گردن کو لیٹ جاتا ہے اور گردن کو زمین پہ ٹکا دیتا ہے اور بھونکنا بند کر چپ کر کے بیٹھ جاتا ہے، اور وہ جو نیا شخص آیا ہے وہ وہاں سے گزر جاتا ہے آرام سے۔ جب وہ تھوڑا دور چلا جاتا ہے پھر وہ اس کی گردن سے پاؤں ہٹاتا ہے اور کتے کو گھر لے جاتا ہے۔ تو جو مالک ہوتا ہے نا، اس پہ نہیں بھونکتا وہ، اس پہ اثر انداز نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ اس کا تو وہ کھانے والا ہے اور وہ اس کو کھلانے والا ہے، اس پر کیوں بھونکے گا؟ جہنم اللہ رب العالمین کی مخلوق ہے، اللہ اس کا خالق ہے۔ یہ جہنم ہمارے لیے ہے، اللہ کے اپنے قدم کو نعوذ باللہ من ذالک جلائے یہ تو دور کی بات ہے،
اللہ رب العالمین کسی کے وجود کو اس پر حرام کر دے تو وہ اس کا بھی بال بیکا نہیں کر سکتی. جس طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندہ مثال ہمارے سامنے موجود ہے, نمرود کی آگ میں پھینکا جانا, جب ان کو آگ میں لوگوں نے ڈالا نمرود کے دور میں, تو انہوں نے اللہ رب العالمین سے جو دل میں درخواست کی, اللہ رب العالمین نے فوراً آگ سے کہا یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم, اے آگ ہمارے ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی بھی ہو جا, ٹھنڈی بھی برف کی طرح نہیں تکلیف دے, نہیں پھر تکلیف دے, ہو جسم شل ہو جائے اور سردی لگنے لگے, سلامہ کہ ٹھنڈی ہو لیکن سلامتی والی, جیسے ہم اے سی روم میں بیٹھے ہیں اور اے سی اتنا کیا ہوا ہے جو ہمیں چاہیے, راحت دے رہا ہے, سکون جو ہمیں راحت دے رہا ہے, سردی بھی نہیں لگ رہی ہے اور گرمی بھی نہیں لگ رہی ہے. تو اس طرح یعنی سلامہ کہہ کر اللہ رب العالمین کے اس حکم کے تابع رہ کر اس آگ نے ابراہیم علیہ السلام کو کچھ نقصان نہیں پہنچایا. تو اسی طرح اللہ رب العالمین کے لیے قدم کا ذکر آیا ہے حدیث میں, تو ہم اس کو مانیں گے. اچھا, اسی طرح حدیث میں آتا ہے جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے اور اللہ رب العالمین جنتیوں کو جو انعام و کرام دے گا اس میں جو اہل جنت کے لیے سب سے بڑا جو انعام ہوگا وہ اللہ رب العالمین کی زیارت ہوگی. اللہ, اب اگر اللہ رب العالمین کا وجود ہی نہیں ہے تو جنتی کس کی زیارت کریں گے, کس چیز کو دیکھیں گے؟ اللہ کو دیکھیں گے, اللہ کی زیارت کریں گے. البتہ اس کیفیت کو ہم نہیں جانتے, کس طرح کی جائے گی, کس طرح ہوگی, کس طرح ہوگا, یا اللہ رب العالمین کی ذات اقدس اس کا نعوذ باللہ کوئی حلیہ نہیں بیان کر سکتا. لیسا کمثلہ شے, اللہ جیسی کوئی چیز نہیں ہے کہ ہم یہ انگلی رکھ کر کہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک, اللہ ایسا ہے جیسے یہ, اس کی کوئی مماثل نہیں, کوئی مثال نہیں, اس جیسا کوئی نہیں, تو پھر ہم مثال کس سے دیں؟ لیسا کمثلہ شے کے معنی یہی ہے کہ اس جیسی کوئی چیز نہیں. لیکن جتنی چیز اللہ نے اپنے بارے میں کہی یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی, اتنی چیز پر ایمان رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. تو اتنا جتنا وجود قرآن و حدیث میں ذکر ہے اتنا ہم مانیں, صرف اس پر ایمان رکھیں, ایمان رکھیں, کسی قسم کا تصور نہیں, کوئی تخیل نہیں, جی ہاں, کوئی تمثیل نہیں, کچھ بھی نہیں. اور یہ بھی نہیں کہ ہم اپنی طرف سے قیاس آرائیاں بھی نہیں کریں گے. مثال کے طور پر دنیا میں ہمارے لیے تو یہ مثال ہے کہ مثلا اگر کوئی شخص یہ کہے کہ ہم نے جو بات کی تھی وہ اس نے سن لی ہے, تو یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اس کے کان ہیں اور وہ بہرا نہیں ہے. اچھا, میں نے اس کو کتاب بھیجی اور اس نے پڑھ لی ہے, یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے یہ جملہ, یہ بات, کہ اس کی آنکھیں ہیں اور وہ دیکھ سکتا ہے, تو پڑھا ہے, پڑھا ہے. لیکن اللہ رب العالمین کے لیے جب ہم کہتے ہیں کہ وہ سمیع ہے یا وہ بصیر ہے, سننے والا ہے, تو دیکھنے اس والا کے ہے. معنی یہ ہرگز نہیں ہوتے کہ اللہ رب العالمین کی آنکھ ہوگی تو وہ دیکھے گا, کان ہوگا تو وہ سنے گا. اس لیے کہ ہم سننے کے لیے کان کے محتاج ہیں, اللہ سننے کے لیے کان کا محتاج نہیں ہے. دیکھنے کے لیے کیسے سنتا ہے یہ وہ جانتا ہے, ہم نہیں جانتے. اللہ دیکھنے کے لیے آنکھ کا محتاج نہیں ہے, لیکن اللہ نے کہا ہے وہ بصیر ہے, لہٰذا وہ بصیر ہے, لیکن دیکھنے کے لیے آنکھ کا محتاج نہیں ہے. تو اللہ رب العالمین کے لیے ہم یہ قیاس آرائیاں بھی نہیں کر سکتے کہ سننے سے یہ قیاس کریں کہ کان ہوں گے, دیکھنے سے یہ قیاس کریں کہ آنکھ ہوں گے. اور اللہ رب العالمین کا کلام ہے, اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام بھی ہوتے تھے, اس سے ہم یہ دلالت کریں کہ اس طرح کے جو جملے کی آسرائیاں ہیں وہ اللہ رب العالمین, کسی قسم کا تصور نہیں کرنا چاہیے. اچھا شیخ صاحب, یہ فرمائیے کہ ہمارا پروگرام چونکہ عقائد پہ مبنی ہے, عقائد پہ بات چیت ہو رہی ہے, اسلام جو ہے یہ عمل کو زیادہ ترجیح دیتا ہے, اہمیت دیتا ہے, یا عقیدے کو دیتا ہے؟ اگر عقیدے کو تو زیادہ ترجیح دیتا ہے تو ایسا کیوں ہے؟ دونوں کو, ویسے تو ترجیح اسلام دونوں کو دیتا ہے, البتہ عمل سے پہلے عقیدے کو ترجیح دیتا ہے. عمل سے پہلے, جی, تقدم جو ہے وہ عقیدے کو ہے. وہ اس لیے ہے کہ اگر عمل کے بعد عقیدہ ٹھیک کرے گا تو وہ جو اس کا پہلا عمل جو خرابی عقیدے کے باعث ہے وہ کسی کام کا نہیں. تو اس لیے مثال کے طور پر جو اینٹ نیچے رکھنی ہے اس کو پہلے 2 فٹ اگر اوپر رکھنا چاہے گا تو وہ نہیں رکھ سکے گا. ترتیب اسی طرح ہے کہ پہلے نیچے کی رکھے گا, پھر اس سے اوپر رکھے گا, پھر اس سے اوپر رکھے گا. پہلے عقیدہ آئے گا, پھر عمل آئے گا. اسی طرح قرآن مجید بھی ہمیں یہی ترتیب بتاتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اور پھر کہتا ہے اے مالو,
پہلے ایمان کی دعوت دیتا ہے، ایمان والا کہتا ہے، پھر کہتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے۔ تو ایمان پہلے ہے، اس لیے کہ نیک عمل جب بھی فائدہ دیتے ہیں جب وہ ایمان والا ہوتا ہے، صاحب ایمان ہوتا ہے۔ اگر وہ صاحب ایمان نہیں ہوتا ہے پھر کوئی نیک عمل کرتا ہے تو اس کے نیک عمل کا اس کو کوئی فائدہ نہیں۔ جس طرح اگر وقت ہو تو میں چھوٹی جی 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 فرمائیے فرمائیے۔ ابو طالب سے متعلق صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، ان کو آپ سے بہت محبت تھی، بہت لگاؤ تھا، تو کیا یہ محبت، اور اب نبی کی محبت جو ہے یہ بھی ایک ایمان کی علامت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تم میں سے اس وقت تک کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو اس کے ماں باپ سے، دوستوں سے، رشتہ داروں سے، اس کی اپنی ذات سے سب سے زیادہ پیارا میں نہ ہو جاؤں۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے پیار کر رہا ہے۔ صحابہ نے پوچھا رسول اللہ، آپ کے چچا آپ سے بہت پیار کرتے تھے، کیا قیامت والے دن اس کو یہ پیار اس کو کوئی فائدہ دے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں، اس کو فائدہ دے گا، لیکن اتنا دے گا کہ دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب میرے چچا کو ہوگا۔ اور وہ ہلکا عذاب کیا ہوگا کہ اس کو دوزخ کے جوتے پہنائے جائیں گے، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ یغلی دماغہ کغلی الحمیم، اس کا دماغ سر کے اندر ایسے کھولے گا جیسے چولہے پر رکھی ہوئی ہنڈیا کے اندر پانی ابلتا ہے، پانی کی طرح کھولے گا۔ لیکن وہ یہ سمجھے گا کہ مجھے سب سے سخت ترین عذاب جو ہے وہ مجھے دیا جا رہا ہے، حالانکہ وہ سب سے ہلکا عذاب ہوگا۔ اب وہ اس لیے اس کو دوزخ کے جوتے بھی پہنائے جا رہے ہیں، یہ فائدہ نہیں ہوا، دوزخ سے نجات نہیں ملی ہے، نبی سے محبت بھی اس نے کی ہے لیکن رشتہ داری کی وجہ سے کی ہے، یتیم بھتیجا ہونے کی وجہ سے کی ہے، یہ سب کچھ ہے، لیکن اس کو فائدہ اس لیے نہیں ہوا کہ ابھی ایمان نہیں ہے۔ تو عمل کا فائدہ جو، ہاں اگر ایمان ہوتا اور ایمان کے بعد یہ محبت ہوتی تو سبحان اللہ، پھر کیا کہنے۔ سیدنا حمزہ سید الشہداء جو ہیں ان کو دیکھو، وہ بھی چچا ہے اور ایمان ہے، اور ایمان کے ساتھ پھر محبت ہے، تو اس محبت نے انہیں کہاں سے کہاں تک پہنچا دی۔ جزاک اللہ خیر۔ یہاں پہ ناظرین ہمارا وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اور پابندی یہ وقت ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم بریک لیں۔ بریک سے بعد انشاءاللہ اپنی گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا پروگرام اصلاح عقیدہ آپ دیکھ رہے ہیں پیس ٹی وی اردو پر، جعفر تیار پیش خدمت ہے، رہنمائی ہماری فرما رہے ہیں فضیلت الشیخ ابو انشاء قاری خلیل الرحمن جاوید۔ اچھا دوستو، یہ بتائیے کہ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ قادر مطلق ہے، ہر چیز پہ قادر ہے اور سب کچھ کرنے پہ قادر ہے۔ یہ کائنات کا جو نظام ہے، یہ جو چل رہا ہے، اس کو چلانے میں فرشتوں کا جو کردار ہے، فرشتوں سے کام کیوں لیا جاتا ہے؟ اسی طرح انبیاء کی بعثت کیوں کی جاتی ہے جبکہ وہ ہر چیز پہ قادر ہے؟ وہ خود اگر اپنا حکم دے تو سارے کام خود بھی ہو سکتے ہیں۔ بلکہ اس سے بھی اگر ہم پیچھے چلے جاتے کہ اللہ رب العالمین نے دنیا ہی کیوں بنائی، وہ ایسے ہی کسی کو جنت میں ڈال دیتا، کسی کو دوزخ میں ڈال دیتا، وہ تو سب کر سکتا تھا۔ اس سے بھی اگر ہم پیچھے جا کے سوال کریں تو یہ بنیادی سوال بلکہ یہ اٹھتا تھا کہ اللہ رب العالمین نے دنیا ہی کیوں بنائی۔ دیکھیے، اگر اللہ تعالیٰ سب کچھ اپنے حکم کن سے کرتا نا، ہم کبھی مطمئن نہیں ہوتے۔ جس کو مثال کے طور پر اللہ حکم کن سے جنت میں ڈال دیتا، وہ تو چلو خوش ہوتا کہ یار اللہ کا بڑا احسان ہے، میں نے کیا کچھ بھی نہیں اور مفت میں جنت مل گئی اور مفت میں سہوریں بھی مل گئی ہیں۔ لیکن جس کو اللہ تعالیٰ دوزخ میں ڈالتا تو وہ کہتا ہے اللہ نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا، اس کے ذہن میں یہی بات رہتی کہ دیکھو اس نے بھی کچھ نہیں کیا، میں نے بھی کچھ نہیں کیا، جیسے اس نے نیکی کوئی نہیں کی، میں نے گناہ کچھ نہیں کیا، میں نے بھی تو گناہ اس کو جنت میں ڈال دیا، اس کو جنت میں ڈالا، مجھے دوزخ میں ڈالا، یہ تو کوئی انصاف نہیں ہے۔ تو ہمارا دل مطمئن نہیں ہوتا، ہمیں مطمئن کرنے کے لیے دنیا بسائی، دنیا بسانے کے بعد پھر انبیاء کا ایک سلسلہ بھیجا تاکہ ہمارے پاس یہ بھی عذر نہ رہے، یا اللہ دنیا میں تو ٹھیک ہے تو نے بھیجا تھا لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں کسی نے بتایا ہی نہیں تھا کیا درست ہے، کیا غلط ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، تو کس سے راضی ہوتا ہے، کس سے ناراض ہوتا ہے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے۔ تو انبیاء نے آ کر کے ہماری وہ صحیح رہنمائی کی، جنت کا راستہ بتایا، دوزخ کا راستہ بتایا۔ اور پھر قرآن میں اللہ نے اس بات کو یوں کہا کہ وَہَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ،
ہم نے انسان کو دونوں راستے بتلا دیے، اور پھر یہ بھی کہا کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے انسان کو دونوں راستے بتلا دیے، چاہے شکر کرے چاہے کفر کرے، یعنی فرما برداری کے راستے پر آ کر چاہے تو وہ ہماری بات مانتے ہوئے جنت کی راہ پر چل نکلے، یہ شکر گزاری کا راستہ ہے، اور چاہے تو ناشکری کر کے دوزخ کی راہ پر چل نکلے، وہ ہماری نافرمانی کا راستہ ہے۔ لیکن یہ ہم نے اس کو اختیار دے دیا بتلانے کے بعد، اور بتلایا کیسے؟ انبیاء کے ذریعے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اگر کسی سے کام لیتا ہے تو اس کے یہ معنی ہرگز نہیں سمجھے جانے چاہیے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ رب العالمین کچھ کر نہیں سکتا تھا اس لیے اس نے اپنے نوکر چاکر لگا رکھے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ جیسے ایک فقیر آیا ہے، اس نے آپ سے کوئی سوال کیا ہے، فقیر کا سوال آپ کے سامنے آیا اور آپ نے اپنے بیٹے کو 50 روپے دیے اور کہا کہ بیٹا اس کو دے دو۔ اب آپ کا بیٹا جب اس کو دے رہا ہے تو آپ کے ذہن میں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ میرے بیٹے کو بھی یہ تعلیم ہو کہ کوئی سائل آئے تو اس کی اس طرح مدد کرنی چاہیے، ایک تو یہ آپ کے ذہن۔ دوسرا یہ کہ مجھے جو 50 روپے دینے کا ثواب ملے گا، میرا بیٹا مجھ سے لے جا کر اس کو دے گا تو میرے بیٹے کو بھی ثواب ملے۔ تو اللہ رب العالمین بعض دفعہ کسی کو عزت دینے کے لیے، کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اب یہ جتنے فرشتے ہیں اللہ رب العالمین کی ایسی مخلوق ہے، ان کو عبادت میں فرما برداری میں ایسا مزہ آتا ہے، کوئی فرشتے ہیں جو سجدے میں پڑے ہوئے ہیں، کوئی ہیں جو رکوع میں پڑے ہوئے ہیں، کوئی قیام میں کھڑے ہوئے ہیں، اور اتنی تعداد ہے فرشتوں کی، جو آپ نے فرمایا بیت المعمور پہ جو فرشتوں کا قبلہ ہے وہاں جو یہ طواف کرنے آتے ہیں، 70,000 فرشتہ روزانہ طواف کرتا ہے، اور جو ایک مرتبہ طواف کر کے جاتا ہے دوبارہ اس کی زندگی بھر کبھی باری نہیں آتی۔ اب اس سے اندازہ لگائیں کہ فرشتوں کی تعداد کس قدر ہے، حتیٰ کہ یہ تو اور بھی بڑی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کا جو عرش ہے، اس کے عرش کے جو چار پائے ہیں اسے فرشتوں نے تھام رکھا ہے۔ اب ذہن اگر اس طرح آدمی دوڑائے تو اللہ رب العالمین کو کیا، اب آسمان بھی تو ہے، بغیر پائے کے کھڑا ہے، بغیر ستونوں کے کھڑا ہے، لیکن وہ فرشتے کتنے مقرب اور کتنے مقدس ہوں گے، اور اللہ نے ان کو کتنی عزت دے رکھی ہوگی جن کو اللہ نے یہ شرف بخشا ہے کہ وہ اللہ کے، جیسے فرض کر لیجئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہاں موجود ہوتے اور ہم اس دور میں ہوتے تو ہم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر جوتی پہننی ہے اور وہ کہیں رکھی ہوئی ہے، ہم بھاگ کر جاتے اور جوتی اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھتے، اور ہمیں دل میں کتنی خوشی محسوس ہوتی کہ ہم نے آپ کی ایک خدمت کی، ہم آپ کے لیے وضو کا پانی لاتے، ہمیں کتنی دل میں خوشی محسوس ہوتی۔ تو جب کوئی شخص خود کام کر سکتا ہے اور وہ کسی کو اس کا موقع دے رہا ہے تو وہ اس کے لیے سعادت مندی کی بات ہے۔ اللہ رب العالمین یہ سارے کام حکم کن سے کر سکتا تھا، ایک ہے قدرت، قدرت تو یہ ہے کہ حکم کن سے کر سکتا ہے، اور یہ ہے اللہ کی مشیت کہ اللہ رب العالمین نے چاہا کہ ایسا ہو، اللہ نے چاہا کہ ایسا ہو۔ ایک ہے اللہ رب العالمین چوری کو حرام کرتا ہے، اور ایک یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ چور چوری نہ کرے، نیک بنے اور یہ گناہ کی طرف نہ جائے، لیکن اس کو پھر اس نے اختیار بھی دے رکھا ہے، اختیار بھی اللہ نے دیا ہے چوری کرنے کا، لیکن یہ بھی وہ ناپسند کرتا ہے کہ یہ چوری کرے۔ تو اس طرح اللہ رب العالمین کی یہ مشیت تھی کہ وہ یہ کام اپنے فرشتوں سے لے، لیکن یہ اس کی اپنی حکمت ہے۔ جی اچھا شیخ، یہ بتائیے کہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ مثلا غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، ہم اپنے روزمرہ کے کاموں میں بسا اوقات تنگ دستی ہوتی ہے، کوئی تنگی ہوتی ہے، کوئی ایسے وجہ بن جاتی ہے تو ہم بھی دوسروں سے مدد مانگتے ہیں، کیا یہ بھی شرک کے زمرے میں آئے گا؟ بڑا اہم سوال کیا آپ نے، اور معاشرے کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا آپ نے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ میں اصلاح طلب ہوں۔ جزاکم اللہ، کرمکم اللہ۔ اصل بات یہ ہے کہ ہم جو غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں، ہم بھی زندہ ہیں، وہ بھی زندہ ہے، ہماری وہ آواز سن رہا ہے اور اس کے ہاتھ پاؤں کام کر رہے ہیں، اور ہم کسی سے کہتے ہیں یار گٹھلی اٹھ نہیں رہی، میرے ساتھ مل کے گٹھلی اٹھوا دے، میرے سر پہ رکھوا دے، یا میں کہیں اونچی جگہ کھڑا ہوا ہوں، سیڑھی پہ چڑھا ہوا ہوں، میں کوئی پلاس سے کوئی کام کر رہا ہوں، وہ میرے ہاتھ سے گر گیا، بجائے اس کے کہ میں اتروں میں کسی کھڑے ہوئے شخص سے کہتا ہوں یار مجھے یہ پلاس اٹھا دے، وہ مجھے اٹھا دے۔ یہ ہیلپ جو ہے
اس میں شرک اس لیے نہیں آتا ہے کہ وہ بھی زندہ ہے، میں بھی زندہ ہوں، اور اس کے ہاتھ پاؤں سلامت ہے اور وہ ایسا کر سکتا ہے، یہ مدد ہے تحت الاسباب. تحت الاسباب، جی ہاں. اور وہ مدد جو غیر اللہ کی مدد جو شرک میں آتی ہے وہ فوق الاسباب ہے. مثلا میں یہاں سے بیٹھے ہوئے، اب میں دبئی میں بیٹھا ہوں اور یہاں سے میں بغداد والے کو جو ہے آواز لگاتا ہوں، بغداد والے کو آواز لگاتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں پیر عبد القادر جیلانی میرا یہ کام کر دے. اب اس میں دو قباحتیں آئیں گی. ایک قباحت یہ آئے گی جس پر ابھی ہماری بحث پچھلی نشستوں میں گزر چکی ہے کہ مرنے والا فوت ہو جاتا ہے، اس میں ایک قباحت تو یہ آئے گی کہ وہ پہلے یہ عقیدہ رکھے گا کہ یہ مرا نہیں ہے جو قرآن و سنت کے خلاف ہے، پھر یہ عقیدہ رکھے گا بغیر ٹیلی فون کے، بغیر وائرلیس کے، بغیر موبائل کے، بغیر کسی ذریعے کے، وہ میری فریاد کو وہیں سے سن رہا ہے. اور یہ سننا، فوق الاسباب سننا اللہ کا خاصہ ہے. اللہ رب العالمین اسباب کا، وسائل کا، ذرائع کا، فاصلوں کا محتاج نہیں ہے. اس کو جنگل میں ایک پہاڑ کی غار کے اندر رات کی تاریکی میں ایک چھوٹی سی چیونٹی بھی اگر چت لیٹ کر اپنے ننے منے ہاتھ اوپر کر کے اللہ کو پکار رہی ہے تو رب العالمین عرش معلی پر اس کی پکار سے غافل نہیں ہے، وہیں سے اس کو دیکھ بھی رہا ہے اور وہیں سے اس کی پکار کو سن بھی رہا ہے. تو یہ جو فوق الاسباب سننا، جاننا، دیکھنا، یہ اللہ کا خاصہ ہے. تو یہ اس طرح مرے ہوں سے مدد مانگنا، ان کو ہم شرک اس لیے کہتے ہیں کہ یہ فوق الاسباب ہے، اور فوق الاسباب سننا، سمجھنا اور ماننا اور کرنا یہ اللہ رب العالمین کا خاصہ ہے، اور اللہ کا خاصہ بندوں میں تقسیم کرنا یہ شرک کے دائرے میں. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ. ناظرین، ہمارے آج کا پروگرام کا وقت جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے. ہماری یہ سیریز جاری ہے اصلاح عقیدہ کی. اصلاح عقیدہ ایک بہت ہی قیمتی اور بہت ہی غور طلب ایک پروگرام ہے. آپ اس کو ضرور دیکھا کریں، اس کو ملاحظہ کیا کریں. اس میں کافی ساری آپ معاشرے میں چیزیں دیکھتے ہیں جو بگاڑ دیکھتے ہیں اپنے عقائد میں، اپنے معاملات میں. ایسے سارے رواج ہیں جو ہمارے عقیدے کا حصہ بن چکے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے دین کا یا ہمارے مذہب کا یہ حصہ ہے، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا. ملیں گے اگلے پروگرام میں. جعفر تیار کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.